السلام علیکم ناظرین، اس وقت میں جاپان کے شہر فکوکا میں موجود ہوں اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میرے پیچھے جو چیری بلاسم ہے، اس کا ایک فیسٹیول ہوتا ہے جاپان میں ہر سال، اور اس کو یہ منسوخ کر دیا گیا ہے کرونا کی وجہ سے. حالانکہ یہاں پہ اتنی ایمرجنسی نہیں ہے، لیکن جاپان کے جو آپ کہہ رہے ہیں گورنمنٹ ہے نا، ان کا قانون جو ہے اس کو تو لاگو کیا جاتا ہے لیکن ریکویسٹ کو نہ فالو کیا جاتا ہے. تو پرائم منسٹر آبے نے جو کہا ہے کہ بھائی آپ سے گزارش ہے کہ یہ دو ہفتے تک آپ اپنے آپ کو کنٹرول رکھیں اور گیدرنگ نہ کریں، 10-20 سے زیادہ لوگ اکٹھے نہ ہوں. اور یہاں پہ اصل میں یہ پھول دیکھنے کے لیے، چیری بلاسم کے دیکھنے کے لیے لوگ آتے ہیں، اور اس فیسٹیول کو انہوں نے کلوز کر دیا اور اس کی وجہ سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت ہی کم لوگ یہاں پہ موجود ہیں اور یہ گیدرنگ نہیں کر رہے. اور اس گیدرنگ کی وجہ بھی یہی ہے کہ کرونا سے کی وائرس کی سونا اوائڈ کرنے کے لیے کوشش کی گئی ہے. باقی آپ دیکھ لیں پوری دنیا میں یہ ساری جگہ پھیل رہا ہے، لیکن جاپان میں جو ہے نا اس کو کنٹرول کرنے کا یہ طریقہ ہے کہ یہ لوگ جو ہے نا یہ اپنے آرڈر کو فالو کرتے ہیں. جاپان جو ہے نا اپنے قانون کے، ایک تو یہ بڑے صاف ستھرے لوگ ہیں، دوسرا یہ کہ اپنے آپ کو صفائی سے محفوظ رکھتے ہیں، اور جتنے بھی ان کے اندر یہ وائرس کا سسٹم جو ہے نا، کہتے ہیں وہ صفائی جو ہے نصف ایمان ہے، اور اس نصف ایمان کی وجہ سے ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ نے ان کو بچا کے رکھا ہوا ہے. ٹوکیو میں ہیں یہ کیسز، لیکن جس شہر میں ہوں یہاں پہ اتنے کیسز نہیں ہیں. اور یہ اسی وجہ سے کہ کرونا وائرس کی وجہ سے یہ انہوں نے جتنے بھی فیسٹیول ہیں، حالانکہ یہ فلاور فیسٹیول ہوتا ہے اس کو بھی کینسل کر دیا گیا ہے، لیکن ہے کہ جاپان میں جس شہر میں ہوں ابھی تک اللہ کا شکر ہے کہ یہاں پہ سب خیریت ہے. آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ احتیاط کریں اور کوشش کریں جاپان سے سیکھنے کی، کہ جاپان جو ہے نا یہ آرڈر جو مطلب ایک تو قانون ہوتا ہے نا، قانون تو لاگو کیا جاتا ہے، لیکن انہوں نے بھی کوئی قانون پاس نہیں کیا، لیکن انہوں نے صرف ریکویسٹ کیا پرائم منسٹر نے کہ بھائی میری ریکویسٹ پہ آپ لوگ اسکولوں میں چھٹیاں کر دیں، چرچز میں نہ جائیں، مسجدوں میں نہ جائیں، جہاں پہ بھی مطلب گیدرنگ ہوتی ہے نا 10-15 بندوں کی، اس کو نہ کریں. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میرے پیچھے لوگ انفرادی طور پہ لوگ آ رہے ہیں اور یہ یہاں پہ آ کے پھول دیکھنے ہیں، اپنا انجوائے کریں، پکچر دیکھیں، ویڈیو بنائیں، جو مرضی کریں، لیکن اب وہ جو گیٹ ٹو گیدر ہوتی ہے نا 15-20 آدمی، یا کھانا پینا جو اپنا انجوائے کرنا، وہ نہیں ہو رہا. تو یہ جاپان سے رپورٹ ہے، اور جاپان اللہ کا شکر ہے، دعا کریں کہ اس کو اللہ تعالیٰ بچائی رکھے. اور میری امریکہ کے بھی لوگوں سے یہ گزارش ہے کہ اپنے آپ کو کرونا سے بچانے کی کوشش کریں. او پی ٹی وی جاپان، ہمایوں مغل. پی ٹی وی کی فخریہ پیشکش، دنیا بھر میں آباد پاکستانیوں کی ترقی و کامرانی پر مبنی پروگرام، پاکستان کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنے کے لیے دنیا بھر میں پاکستانی متحرک اور تیار. دنیا بھر کے ملکوں میں پاکستانی کا ان کی ترقی میں حصہ دیکھیے. بین الاقوامی منظر میں پاکستانیوں کا سماجی، سیاسی، تجارتی اور مذہبی امور میں بھرپور کردار،